تیرد مشینا کچکو بوکو شنگ دری کچنگ ویس بے قصد کشینے بالاو کے متینی دلال مالے حکاوی مخوازے بلام بخوازے حکاوی مروینے بلام بروینے حکا من آخوازے ویس با ویشاقی مشکر مالی مامی رگویدن حی لے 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 حی لے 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 حی لے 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 فلقا خائنا قل منائی ددومے ایدائی کے قربانے اش خیرانا وے خودے را وے سبے وزے بواما کلیل کا گیش کلیل کے نیسانے الروجا توافا حاجی علی برمالا شی خانی وقتا کا جگو بکے وے سبے وے دنیا اچنا توافے ازے بواما کلا کا دیری وے سبے کماما فضلے تکارے جمدانے سروی سری ہی لے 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 ہی لے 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 ہی لے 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 ہی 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 لے لے